السلام علیکم جی، ویلکم ٹو موبائل ماسٹر۔ یہ ہے ہواوے کا آنر 8X۔ اس کا جو مسئلہ ہے جی اسپیکر کا، اسپیکر اس کا چیک کرتے ہیں۔ بالکل بھی آواز نہیں آ رہی، اسپیکر کا مسئلہ ہے اس کا، رنگر کا۔ تو کیا کرتے ہیں، سب سے پہلے اسے آف کر لیتے ہیں۔ یہ سپریٹر پہ سے گرم کر کے پھر اسے اوپن کرتے ہیں۔ اچھا جی، سپریٹر پہ ہم نے اسے گرم کر لیا۔ گلاس اس کا ٹوٹا ہوا ہے پہلے سے، لیکن آرام سے کھولیں گے تاکہ جی کچھ نہ ہو بھائی، اپنا کام کرو۔ فرسٹ آف آل میرا جب میں MP بن سا انشاءاللہ پہلا کام میرا یہ ترقی کا کام کیا اسی کہ کھول لیں گے، نہیں یہ نہیں کھولیں گے جی تو اس کی ہم اسٹرپ نکال لیں گے۔ اس کے بعد اسپیکر کو میں چیک کروں گا فرسٹ آف آل، اس کے بعد اس اسٹرپ کو بھی چیک کر لیں گے کہ کیا مسئلہ کر رہی ہے، باقی اس کو دیکھتے ہیں انشاءاللہ۔ سب سے پہلے ہم اسپیکر کو ریموو کر لیں گے۔ یہ پہلے جمپر کسی کاریگر نے کیے ہوئے ہیں، تو میں اس کو اپنے طریقے سے پھر چیک کرتا ہوں۔ میٹر پہ آپ نے چیک کرنا ہے کہ اسپیکر کی کوئی ویلیو آ رہی ہے۔ جی بالکل، اسپیکر ہمارا اوکے، اسپیکر کی ویلیوز آ رہی ہیں۔ اس کے بعد ہم نے چیک کرنا ہے اسپیکر کے پینٹس کی ویلیوز، کہ وہاں پہ کوئی ویلیوز آ رہی ہیں کہ نہیں آ رہی۔ اسٹرپ لگی رہے، گراؤنڈ کو رکھیں آپ گراؤنڈ میں، پازیٹیو سے دونوں لائنیں چیک کریں۔ جی ایک لائن کام نہیں کر رہی ہماری اسٹرپ کی، اس وجہ سے اسپیکر ہمارا نہیں چل رہا۔ تو آپ نے چیک کرنا ہے کہ کون سی لائن ہے جو اسپیکر کو ڈسکنیکٹ کر رہی ہے، تو وہ لائن ہم ٹریس کر کے اپنا موبائل کا مسئلہ حل کر سکتے ہیں۔ یہ والی لائن کام نہیں کر رہی تھی، تو شپ راڈ رکھیں آپ اس پہ، اور جہاں پہ آپ نے کنیکٹر میں چیک کرنا ہے، کنیکٹر کے ساتھ ٹریس کریں لائن کون سی ہے جو اسپیکر کی جا رہی ہے، تاکہ پتہ چل جائے۔ جی دوسری کو بھی چیک کر لیتے ہیں، دوسری ٹھیک ہے کہ نہیں ہے۔ دوسری بالکل اوکے ہے، یہیں پہ اس کا بھی ایک پوائنٹ ہوگا، لیکن یہ کنیکٹر ورک نہیں کر رہا۔ یہ ڈیوڈ یہاں پہ آتا ہے، یہ بلیک ڈیوڈ لگا ہوا ہے جو اسپیکر کا، رنگر کا، وائس کا۔ دوسرا ڈیوڈ ہوتا ہے یہاں پہ، تو یہاں پہ بالکل نہیں ہے۔ ہم یہاں پہ جمپر کر کے دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارا مسئلہ حل ہوتا ہے کہ نہیں تو ہمیں یہی پھر ٹرانزسٹر لگانا پڑے گا۔ تو پہلے جمپر کر کے دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، جمپر بالکل اوکے ہے۔ تو ہم اس کو فٹ کرتے ہیں۔ آپ
اس کو پہلے کاریگر صاحب نے نمبر لیا ہے. کاریگر نے وہ بگنر تھا سیکھنے والا بچہ تھا تو اس نے لے میرے پاس کی اس کا مسئلہ یہ ہے. تو ہم بھی اس کو جگاڑی کام فی الحال کر رہے ہیں, دیکھیں ہمارا یہ تجربہ کام کرتا ہے کہ نہیں کرتا, کیونکہ تجربہ کرنے سے کوئی حرج نہیں ہوتا, بندہ ایک دفعہ کوئی کام کر لے سیکھ لیتا ہے. پھر اس سے میں بھی پہلے اتنا نہیں سیکھا ہوا تھا, ایسا ایسا دیکھ کے پھر ہر استاد کے پاس جانا کہ یہ چیز مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, کیسے ہوگی, یہ کس طرح سے ہم کریں گے, آپ کس طرح سے کر رہے ہیں. پھر انشاءاللہ اس کے اسپیکر چیک کرتے ہیں, اگر اوکے ہو گیا 5 6 7 جی. ہمارا موبائل اوکے ہو گیا, شکریہ دوستوں, اللہ حافظ. میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اللہ حافظ.